السلام علیکم فرینڈ، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے ان شاء اللہ. اور دوستو، آج میں آپ کو جو ویڈیو دکھا رہا ہوں کہ میں میٹرو یونین اسٹیشن دبئی سے، دبئی میں میٹرو یونین اسٹیشن ہے، ایک ایریا ہے اس کا نام ہے، وہاں سے میں جاؤں گا بر دبئی. اور اس بورڈ کی ٹکٹ ہے جسٹ ایک درہم میں، اور ایک درہم میں میں میٹرو یونین اسٹیشن سے لے کے بر دبئی جاؤں گا. اس کو بر دبئی بھی بول سکتے ہیں اور برجمان بھی بول سکتے ہیں. تو مجھے نہیں پتا آپ کو آواز آ رہی ہے یا نہیں، کیونکہ بورڈ کی اپنی بہت سارا شور ہے. تو آپ کو ویڈیو پوری دیکھیے گا، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اور کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ اب آپ دبئی میں کون سی جگہ دیکھنا پسند کریں گے. کمنٹ میں جو آپ بولو گے ان شاء اللہ نیکسٹ ڈے آپ کو اسی کی ویڈیو بنا کے دکھائیں گے. اوکے دوستو، اپنا بہت سارا خیال رکھنا، اور ویڈیو کو پورا دیکھو اور انجوائے کرو. ان شاء اللہ ملتے ہیں نیکسٹ ڈے. اللہ حافظ. رائٹ سائڈ ہو گئی.